وعلى آبائه في هذه الصالة وفي كل صالة من ساتر إلى النهار وليجا وحافظا قائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ورزقته وتمتعه في طويلا يا رب محمد وعلى محمد وعجل فرج آل محمد رب صلي على محمد وعلى محمد پڑھو صلوات مل کے بلند آواز عبادت عظیم ہے کوشش کرو کہ سارے مل کے ایک صلوات اونچے آواز سارے چل دے پہ اے چل دے پتلا تلو اچھا کوشش کرو جتنے جمع ایک صلوات اونچے آواز بیٹھ دیر سارے وہ صلوات تھوڑے پہ پڑھ دیو کوشش کرو سارے سارے عبادت عظیم ہے کوشش کرو ایک صلوات با جماعت تجھے آواز ماشاءاللہ لا حول ولا قوة الا باللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والجنة للمؤمنين الصلوات والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين الصلوات ووصيه ووزيه خلیفته و وارث علم علم الاولین والآخرین علی برید شانت صلوات الذی افضل من عبادت سغلائن نعرہ حیدری وصلاة وسلام على سیدت الجلیل مخدومت اللہ قاتل چھتری سالاں مقتول فقط چھ مادا جدا ہر ملتی رنو جی بابا جی بابا جس بیچ رو والا تو ہے ہائی قاتل چھتری سالا مقتول فقط چھ مہادا واجد حرملتی چھوڑ لیتا
मेरी हसरत है बोलिया वो होता मारे तीर जफादा को खबर दे मैं माफ न कर साया बैन सगर दे कबूल करे बड़े सोने रो बैठे हो सैयदाद सदका माला तेरी अजदारी तेरी मेहनत अपनी बरगाह च कबूल करे वक्त काफ़ी गुजर गया है लंबा सफ़र करना है हाजिरी इंतहाई ज़रूरी है दुआ है कि मौला बानिया की मेहनत कबूल फरमाए नेक हाजात मालिक कबूल सैयदाद सदका बीमारों मालिक शिफा धियां अली दियां तो कहना मोहताज न करे करबला दे मैदान कोई तीर दा शहीद है कोई तलवार दा कोई नेज़े दा फिर सुनो करबला दे मैदान कोई तीर दा शहीद है कोई तलवार दा कोई नेज़े दा है करो तो इस तू बता जुमले कोई नहीं अली असगर वो शहीद है जिंदे उत्ते मुसलमाना ए त्रिये हथियार इस्तेमाल है शामिल हो ना है अच्छा अच्छा मैं नाम कर अली अकबर पढ़ी होने ना आखिर ते पता नहीं बानी को बैठ अली असगर वो शहीद है जिंदे उत्ते मुसलमाना ए त्रिये हथियार इस्तेमाल किते मैं नहीं डिठा कहीं आजादार दे सामने जुमला पड़ा हुए ते उन्हें मुंजी शकल न बनी हुए तो मातम ही आसी ते है भी आसी शकल भी बन सी त्रै दफा उठाए ते मां डिठाए तुम्हारी है नहीं पे शामिल हूँ मैं इंतजार नहीं कराई मैं दो बहन करूँ इंशाल्लाह नतरी मुहर्रम को फिर इंशाल्लाह मुकम्मल मजलिस पढ़ त्राए दफा उठाए माँ डिठाए पता नहीं कौन समझे कौन हाय करे माँ देख के बद जींदी रही सदके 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 समझ दे पाया मसाज माँ बोलो जींदी रही है बस जितने डिह जिंदा रही है ठंडा पानी निस्पृत और अली असगर दी शहादत औखी शहादत माँ को माँ ना सड़न वाला है करे इस तो बोले जो उलमा का फैसले अगर करबला दे मैदान भैन विरा न होंगे तो करबला दी जंग सियासी जंग एक अली असगर बई मासूमा अली असगर दा सर जड़ा देखिया वो आखिया करबला जंग नहीं जुल्म हाय हुसैन बसते बनी हथ मातम बसते और अली असगर उड़े आ तो आखे ना करबला जंग नहीं जुल्म होया और मासूम आंदे गल च रस्सियां दे के रुक वे चौं साल दी बच्ची जैदे हाथ च रस्सी जैदे गल च रस्सी है ते कि देर लगती है हाथ च भी रस्सी गल च भी रस्सी करबला तो गिन के शाम तक तुसा ना समझो तो मसाहब कौन समझे जदे हाथ जख्मी होमेन ओ कोई शहचा नहीं सकता जदे पैर जख्मी होमेन ओ चल नहीं सकता ये तो बाबे कोई छुड़वेंदी रही है इन्हें हाथ भी जख्मी हैं है नहीं ना कितनी तेरी है भी नहीं
اور کربلا تم گھن کے شام تک اندے پیر ہی بڑے زخمی نہیں آئے کی تھی دھی علی دی تھی راضی ہو سی شام دے راہ تے ایک عورت سارے سر ڈٹھن جلے علی اصغر دا سر آئے نا اے رک گئی تلے آ کے آدھی سمجھ نہیں آدھی مسلمان کیڑے جرم ایک سانگ تے چھائی بدے حاضر ہویا تا گھر تے مکان ڈس کیڑے جرم ایک سانگ تے چھائی بدن بازار کوئی ہووے ہا میں پوچھا ہا یا آپ بولے ہا کیونکہ بولتا اے سکدا نہیں تو ماں کو ماں ہی نہیں سد سکتا کوئی دسے ہا ان جرم کیڑے نہ کر ہے تیرا نصیب رسیاں چ پابند سی آزادی دا بہن ہے آنکھیں تو میں دسا آؤ بابا جی آؤ بسم اللہ بہت بڑا معتبر نام سے زیادہ تشریف فرمائے میں کوئی انتظار ہی نہیں کری بالکل مصائب وین دے نیڑے آ گئی آنکھیں تو میں بھجن میرے والے پاس دیکھنا میں مکئی کھڑا آنکھیں تو میں لسا پچھا منہ کر کے جو ڈٹھس ایک بچی نظر آئیے جہاں کن چ رت تری ہے نہیں آتی جانے ہاتھ چ رسیئن جانے گل چ بھی رسیئن بت سر بھول گئے نیڑے آ کے آدھے تجو ڈسے نہیں تو اندی کیا لگ دی ہے غریب بن کے سب آزاد بڑھنے تو غریب بن کے آئے کیا دی کیا لگ دی بی بی آدھی ہے من منجے تمہیں کٹھے دی بھین صدقے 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 میں راضی ہوں دی علی دی راضی ہو من منجے تمہیں کٹھے دی کیوں جی بھین بھرا مرا کے آپ جیندی ودی کوئی نہ سمجھے بزرگ سر چوائے پھرا مرا کے آپ جیندی ودی رو کے آدھی نہ روا میں ڈو مرا کے ودی جیندی آن اگو او کھڑیے جڑی نو کوہا کی بابا جائیں ہر چین باتا باستر جائیں نہ موت آس پھیلا پھیلا جھولی پھیلا میں کوئی بہن کرنا ہے میرے بعد میں آپ ہی پڑھنا ہے بابا نے تشریف فرمائے مولا زلی کی دراز فرما میں نو کرا اللہ تو رہائے قبول کرے پھر رون دے تے ماتم کریں دے پائے وین بدھ گئے رو کے آدھئے نالے تو بولے تیرے نال بولے سی بولین دے فرمائے ہاں بولین دے اچھے ماں دے بولین دے فرمائے ہاں بولین دے سانگ تلے آئیے اے سانگ جھت پا کے آدھئے او ماں کو ماں نہ سرن والا تیری بھین آنکھے تو بولے نے دس تیرا جرم کیڑے ہووے شیعہ تے ہائی کی میں نہ نکلے آنکھ کھلیے تے بازار چھ مار ٹر دی نظر آئیے واہ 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 بھلا بھلا سر تے ماتم کرنا لے بھلا سر تے ماتم جی بابا جی بابا جی بابا ہاتھ ہمانا تے نچامی سی نے بازار چھ مار ٹر دی نظر آئیے اکھاں بند معصومہ تیرا بھرا نہیں بولیں دا بی بی آدھی ہٹ ونج میں جانا میرا بھرا جانے سانگ تلے آئیے زخمی پیو دی زخمی تھی تری ہے نہیں پیان دی سانگ تلے آکے یار کیا منظر پڑھا تو ہے کرے سے سانگ تلے آکے اے بدھے ہوئے ہاتھ امیر بڑے بیٹھے ہو ہے نو پہ کر دی اے ایمیں بدھے ہوئے ہتھ سانگ تلے بدھا کے پیادی اصغر میں تلی زخمی بھینا سبحان اللہ سبحان راضی ہاں جی راضی دی علی دی راضی پھیلا پھیلا جھولی کو میں مینڈ کرنا میں تیری زخمی بھینا اصغر کربلا بابے وستے بولا ہمیں بازار اچ بھین وستے بول تیرے ساجل دن تیری ہے نکلا سی دن آکس نہ بابے واسطے بولا ہمیں بازار اچ بھین واسطے بول اکھاں کھلیاں تے لب ہلے تے ہک وین آیا ہے نو لکھ فوج تو میں ہک گھٹ پڑھا دعا ہے پہ نہ سا
آپ شامل کرو ایک منٹ. بسم اللہ بسم اللہ. بس دعا گن کے بابے ان کو لکھ کوئی میں بیان کرنا ہے. میں دسنا فقط اتنے آج دی مجلس بابا جی یہ کچھ دسنا ہے کہ علی اصغر پانی منگا کی میں اور مسلمان دتا کی میں. دا محرم تسا حسین ہے ہے تسا حسین ترائے نہان دا تسا حسین ہے ہے بھلا ہے بھلا ہے. بڑا درد مجلس وچ آ کے تسے پتر پوچھا ہے میں چھوڑی تے مسائے بین دے نڑے اے پتر پوچھا ہے مظلوم پہلا قدم چھایا ہے دامن کو چکی ہے آپ کو تک جملہ بھی پڑھا چاہ. کربلا دے میدان بڑی تس آئی کوئی 18 سال آئی تس آئی 13 سال آئی تس آئی کوئی 6 ماہ آئی تس آئی 7 کو بچے رو دے 8 کو رو دے 9 کو رومن دی آواز نہیں آئی. بابے نے موجود ہیں سی آزادہ ممبر حسین تے میرے ہاتھ ہے جملہ تیری سمجھ آ گیا نا جتھے یاد آیا اتھے تیری ہے نہیں کلا سی سر جا کے میرا جملہ سنے. 9 محرم کو رومن دی آواز نہیں آئی پچھلے ساتھ ایک عورت بھیجیے پتہ کر سیدان خیمے پانی پہنچتا نہیں گیا جڑے ہے کر سکتے. عورت گئی واپس بدلی پٹ کے آدھی اللہ دی لعنت وہ بھی پانی نہیں پہنچیا ہوں بچے روندے ہیں انہوں نے آواز بنا بسم اللہ روندے ہن آواز باہر نہیں آندے تسے پیو تسے پوتر کو چاہے کراں جی میں پہلا قدم چھایا دامن کو چھکی آئی مڑ کے ڈٹھے دس کر دماغ اکھا نہیں سامن دے بدل سیدہ دے پیارے تے ولا دے ماں دی لکھ اصغروں میں تواڈے تو قربان کر چھوڑا امام اد میرے الپاس دیکھنے بابا جی اس وجہ تو میں جلدی نال بیٹھ پیا کرے نا جڑے ہے پہ کر دے میں میرا چن میں بینڈ کراں میرے والے پاسے دیکھنے وان شروع پہ کرے نا روندے تے ماتم کرے نے پے لکھ اصغروں میں تواڈے تو قربان کر چھوڑا امام دا دامن کچھ کی کی مائیے ایس تا جے بے یادے حسین میں بھی تے مائی ہاں او مسائب محسوس کرن لگا ہے محسوس کرو مسائب میں بینڈ شروع کراں ایک لاز اس کر دیو میں چند یہ چند گلاں سنو ماں کیتا 6 ماہ دلال کو بابا جی اللہ دے جہان تے پہلی ماں ہے جڑی 6 ماہ دلال کو ایو جی وصیت پہ کر دین سر بھائی پہلی ماں ہے بابا جی پہلی ماں ہے اے اس طریقے نال چاہ کے نا منہ چوم کے پیا دیے پانی آپ منگیں سہائے نہ ہو پہ کر دے میں بہن دے نیڑے آ گیا پانی بولو میرے نال اگلی وصیت اصغر جے تئی توں جیندا رہے تیرے بابے کو تیر نہ لگے اگلی وصیت اصغر جنت ونجے ڈاڈی چابی میری غربت دی شکایت نہیں سمجھ آئی میں کہ کھڑا پڑوں اور اگلا تاری ہے سونی پہ آدھی ہے تو میں ایک جملہ سمجھا کے پڑھنا چاہوں پت علیحدہ گن گئی ہے حسین ڈٹھا ہے پتر کو چاہ کے علیحدہ گن گئی ہے ایو جیاں بین کی تھس کربلا حل گئی ہے منہ تے منہ رکھ کے پیا دی اصغر اصغر میں تنی مجبور ماں بابا جی اجازت منگ سا ایک جملے دی تے میں وین کرے سا مولا جاندا ہے کوئی ذاکری نہیں انہاں دے سامنے دعا واسطے شامل ہیں مولا انہاں دا سایہ ساتھ قائم و دائم فرماوے ایک وین سنو میرا اور بڑا منظوری والا وین ہے سر چاہ کے ایک مہربانی کرنی ہے دیکھنا میرے والے پاس ہے چونکہ میں بیان کرنے لگا ہوں سو میرے والے پاس دیکھ سو بیان ادا کرے سا اللہ زندگی دراز فرماوے
میرے برادر محترم زوار قربان جعفری صاحب انہیں ایک نوہ لکھیا تو انہیں ایک بین میں کو یاد آ گئے زبانی میں پڑھ دینا تات اللفظی چھے رو رو کے بیادی اصغر ہر خیمے دے وچ گئیاں میں مشکاں ڈہ دی رہی ہیں ہائے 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 کیڑا امیر ہی جائیں ہے بھی نہیں کچھ اصغر میں نے پانی نہیں لبیا تے ایو ارمان ہے آج میرا پیک کا وطن ہو خالی جام جام در در ونیا تے گمان کے پانی پلاوا تو سروں دے پایو دھاڑا مار کے رن اکبر دا بڑڑا بابا وین کر کے ہتے ایڈا غریب نہ سمجھ میں علم امامت نال فوج ہٹلا سیادہ دے بچڑا چا پے کے ٹر جا میں جانا میری ادیا جانا مرحبا مرحبا ماتمی سار چو ماتمی میرے والے پاسے دیکھو بسم اللہ موہرا لا بہن جڑا ہن پیا پڑھدا دیکھنے میرے والے پاسے کھڑو تے بندے تک اجڑے روندے تے ماتم کرنے پائے وا دی اللہ خاص کرو میں تواڈے تو قربان کر چھوڑا او ماتمیو امام اصغر نو چاہے میدان چاہے کوئی آدے تھک پائے ما دی چادر جائیا میں کوئی آدے تھک پائے بہن دا بربا چیا دے ایک سپاہی جڑا گھوڑے تے چڑھدا آیا سوال یار سارے بولو امت سمجھ دیتا ہے
ਯਾਰਾ ਮੁਹਰਮ ਥਈਏ ਨੇ ਦੇ ਲੈ ਕੇ ਆ ਗਏ ਨਾ ਅਮੀਰ ਬੰਦਾ ਜਿਹਦਾ ਹੱਥ ਨਾ ਉੱਠਦੀ ਆ ਉਹ ਮਾਤਮੀ ਉਹਨੇ ਦੇ ਮਰੇ ਦੇ ਆਨ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੇ ਦਾ ਖਾਲੀ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਅਸਗਰ ਲਾਲ ਲਗਾਇਆ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਹਾਏ ਬਿਕਰ ਦੇ ਉਹ ਸਜਾ ਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਰਾਤ ਅੱਜ ਰੋਸਾਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਇੱਕ ਬਹਿਣ ਬਹਿਣ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਹਲਕੇ ਦੇ ਮਾਤਮੀਆਂ ਵਾਸਤੇ ਬਹਿਣ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਪਿਆ ਕਰਦਾ ਰਮਣ ਵਾਲੇ ਅਲਦਾਰ ਅਸਲਰ ਦਾ ਸਰ ਜਿਹੜੇ ਹਾਏ ਪਿਕਰ ਦੇ ਵਾਜੀ ਸਤਾਰਾਂ ਮੁਹਰਮ ਦੀ ਸ਼ਾਮ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਮੇਰਾ ਵਹਿਣ ਸੁਣੋ ਜਿੱਥਾਂ ਸਰ ਰਹੀ ਤਲੇ ਉਜੜੀ ਮਾਂ ਗਏ ਬੀਬੀ ਤਨ ਬਚੜੇ ਦਾ ਪੁਰਸਾ ਬਿਆ ਦੇਣਾ ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਹੱਥੇ ਮਾਤਮ ਗਏ ਸੀ ਮਾਤਮੀਆਂ ਵਾਸਤੇ ਵਹਿਣੇ ਆ ਅੱਧੀ ਰਾਤ ਤੋਂ ਇਹ ਅਸਗਰ ਦੀ ਮਾਂ ਦੀ ਅੱਖ ਖੁੱਲੀਏ ਬਚੜਾ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਅਰੁਣੀਏ ਤੇ ਰੋ ਕੇ ਆਦੀਏ ਮੈਂ ਕੌਣ ਲੈ ਜੇ ਤੂੰ ਮੈਂ ਜਾ ਅਸਗਰ